पार्लियामेंट जनाब का नाम मत बोलो इसके बाद का तोइन है, 22 करोड़ आवाम के वोट का तोइन है जो मुसलसल ये लोग कर रहे हैं। इसी के साथ यहाँ पे आके जो पाकिस्तान के ग्रैंड मुलाजिम अलायंस हैं, यहाँ पे आप लोग हजारों की तादाद में यहाँ पे मौजूद हो, लाखों के तादाद में। और ये ग्रैंड अलायंस जो है तकरीबन 70 से लाख से लेकर 1 करोड़ मुलाजिमीन का नुमाइंदा अलायंस है, नुमाइंदा अलायंस है। ये मुलाजिमीन जनाब इमरान खान के वोट से ज्यादा है। जनाब रियाजी का नाम बोला करे। लिहाजा इसकी माशी पॉलिसी जो है वो पार्लियामेंट तय नहीं करती है। इस हुकूमत की माशी पॉलिसियाँ वहाँ पर इस मुल्क की नामनियाद मुसल्लत कैबिनेट नहीं कर रहे हैं। इस सब की माशी पॉलिसी आलमी इज्तिमाई अदारा IMF कर रहे हैं, वर्ल्ड बैंक कर रहे हैं। IMF के अपने तरजीहात हैं। IMF के तरजीहात ये है कि इस वक्त पाकिस्तान 43,000 अरब रुपए कर्जदार है, 43,000 अरब रुपए कर्जदार है पाकिस्तान। और IMF का दिलचस्पी ये है कि उसका जो कर्ज है बमाए सूद वो आवाम के खून से, मुलाजिमीन के खून से जो है वो निचोड़ करके वो अपना सूद और कर्ज वसूल कर दें। आपकी हुकूमत की पॉलिसीज आपको मालूम है कि मुलाजिमीन के तनख्वाह में 10 रुपए भी इजाफा नहीं किया गया है। मुलाजिमीन के तनख्वाहों से टैक्स जो है पिछले हुकूमतों के निस्बत ज्यादा वसूल कर रहे हैं। और इसी के साथ मुलाजिमीन के इंक्रीमेंट जो है इन लोगों ने बंद कर दिए गए। और इसी के साथ पॉलिसी ये है कि इन IMF की मजदूर हुकूमत, IMF का मजदूर तनख्वाहदार वज़ीर खजाना, IMF का तनख्वाहदार मजदूर गवर्नर स्टेट बैंक जो है वो ये पॉलिसी बना रहे हैं और जनाब इमरान जो है उस पर साइन कर रहे हैं। IMF का मुतालबा और डिमांड और हुकूमत ने साइन उस पर किया है कि लाखों मुलाजिमीन को, चाहे क्लर्क हो, चाहे क्लास 4 हो, चाहे टीचर हो, चाहे हेल्थ में हो, सारे 45-43 महकमे, डिवीजन, अथॉरिटी, कॉर्पोरेशन हैं, इसमें लाखों मुलाजिमीन का चौची करना होगा इस मुसल्लत अवाम दुश्मन वज़ीर आज़म को। पश्तूनख्वा मिले अवामी पार्टी PDM किसी भी हालत में इस हुकूमत को इजाजत नहीं देते हैं कि वो चौची करें। नंबर 1, इंक्रीमेंट जो है वो बहाल होना चाहिए, पेंशन खत्म करना चाहते हैं और मुलाजिमत की उम्र में कमी लाना चाहते हैं और तालीमी और यहाँ पर सारे तालीमी निजाम जो है उसको प्राइवेटाइज करना चाहते हैं और यहाँ पे हेल्थ सिस्टम को प्राइवेटाइज करना चाहते हैं, हेल्थ सिस्टम को प्राइवेटाइज करना चाहते हैं, एजुकेशन को प्राइवेटाइज करना चाहते हैं। जिस तरीके से पाकिस्तान स्टील मिल को प्राइवेटाइज कर लिया है और इसी तरह PIA को प्राइवेटाइज करना चाहते हैं, रेलवेज को प्राइवेटाइज करना चाहते हैं, यानी सारे मुल्क बराए फरोख्त। पॉलिसी ये है।
برائے فروخت، ہائے امریکنوں، ہائے یورپین والوں، ہائے دنیا کے سامراجوں، ملک برائے فروخت ہے. جناب کو جو ہے اپنے وزراء زمین کا غم ہے، تو لہذا جب یہ ملک کو فروخت کر دیں گے ڈپارٹمنٹس کو پرائیویٹائزیشن کی شکل میں، پھر ٹیکس آپ ٹیکس دو گے 3 کاموں کے لیے، یہاں پر فوج کے لیے، سول بیوروکریسی کے لیے اور یہاں پہ حکمرانوں کے لیے جو آپ نے ٹیکس دینا ہوگا اور کچھ بھی نہیں ہوگا. تو جناب یہ IMF کی پالیسی ہمیں قبول نہیں ہے، 22 کروڑ عوام کو قبول نہیں ہے، 3,000 لاکھوں ملازمین کے نمائندوں کو قبول نہیں ہے پرائیویٹائزیشن جو ہے. اور اسی کے ساتھ عمر کم نہ کر دیں. یہاں یہ حالت ہے کہ پاکستان کے مختلف ڈپارٹمنٹ کے جو ہیڈ ہیں 15 سے لے کر 20 اہم ڈپارٹمنٹ جو ہیں وہ ریٹائرڈ جنرل اس میں سربراہ ہیں، لہذا یہ پالیسی ہمیں قابل قبول نہیں ہے. یہاں پر پی ایم ڈی سی کو جو ہے ان لوگوں نے ترمیم کر کے جو ہے ملک کے لاکھوں ڈاکٹروں کو جو ہے مشکلات میں مبتلا کر دیا گیا ہے. یہ ہے ان لوگوں کی پالیسی جو ہے. لہذا ہم یہ کہتے ہیں، ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ آپ کے جو برحق مطالبات ہیں، برحق مطالبات جلد سے جلد اس کو جو ہے اعلان کر دے، ان کو ماننا چاہیے. اور پرائیویٹائزیشن ہمیں قبول نہیں ہے، مہنگائی ہمیں قبول نہیں ہے. جب جناب کو اس جنرل مینیجر عمران خان کو جب مسلط کر دیا گیا ہے، اب تک 50 لاکھ سے زیادہ عوام جو ہیں وہ بے روزگار ہو چکے ہیں. اور دشمنی اور کیا ہو سکتی ہے. انشاءاللہ ہم سینٹ میں جو ہیں آپ کے حق میں جو ہیں ضرور آواز اٹھائیں گے، ضرور انشاءاللہ. PDM پاکستان ڈیموکریٹک الائنس وہ بھی آپ کے حق میں جو ہے انشاءاللہ قومی اسمبلی اور یہاں پر خواجہ آصف صاحب نے بھی آپ کو یقین دہانی کروائی ہے. سردار شفیق ترین صاحب سینیٹر جو ہیں وہ بھی آپ کو یقین دہانی کروا رہے ہیں کہ ہم آپ کے حق میں جو ہیں آپ کو احتجاج میں شامل ہوں گے، پارلیمنٹ کے اندر اور پارلیمنٹ کے باہر جو ہیں. ہمیں میڈیا سے یہ گزارش ہے، میڈیا کے مالکان سن لیں، آج پاکستان کی تاریخ کی سب سے اہم ملازمین کا اجتماع پارلیمنٹ کے سامنے ہو رہا ہے، اس کو کوریج دے دیں. وہاں پر حکومت کے ڈنڈور چیزیں ہیں جو ٹیلی ویژن پہ سارے دن باتیں کرتے ہیں، یہ ڈنڈور چون کا فیم ان ملازمین کو دے دو جو برحق بات کر رہے ہیں. ساتھیوں کے خلاف حکومت نے زیادتی کی ہے، میڈیا پہ پابندی ہے اس حکومت کی، عدلیہ پہ یہ لوگ حملہ آور ہیں، یہاں پہ اپوزیشن پہ حملہ آور ہیں، عوام پہ حملہ آور ہیں. تو لہذا انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہیں ہوں گے اور سارے اپوزیشن آپ کے پاس ہوں گے، مگر آپ لوگوں کو احتیاط اتفاق سے کام لینا ہوگا، برداشت کے ساتھ کام لینا ہوگا. برداشت میں جو آپ کی طاقت ہے، برداشت کرنا ہوگا. آپ لوگوں نے کمال یہ کیا ہے کہ ہزاروں میل سے آپ آ کر پرامن آپ لوگوں نے احتجاج کیا ہے، نہ کوئی گملہ ٹوٹا ہے، نہ کوئی شیشہ ٹوٹا ہے. یہاں پہ یہ آپ کا درناز ہے جو جناب عمران نے ڈی چوک پہ کیا تھا، اس سے یہ جو ہے 4-5 گنا بڑا ہے. اس میں نہ یہاں گالیاں ہیں، نہ دھمکیاں ہیں، نہ آخر نہ اور
نہ آپ کے ڈرنے کے پیچھے نہ جنرل پاشا ہے، آپ کے ڈرنے کے پیچھے، آپ کے ڈرنے کے پیچھے 22 کروڑ عوام ہے، اور آپ کے عوام، آپ کے ماؤں بہنوں والدین کا دعا ہے، انشاءاللہ آپ سرخرو ہوں گے۔ یہاں پہ ان لوگوں نے کہا ہے کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں جو 700 ملازمین